الصلوة. اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد. اسارت کر رہا ہوں بھائی یاد کر بسم اللہ بڑا خوشی ہوتی ہے مانو زمانہ بلند تر صلوات اللہ صل علی محمد وعلى محمد. کیا بتاؤں مقام زینب کا، کیا بتاؤں مقام زینب کا، کیا بتاؤں مقام زینب کا، میں تو کیا خود قصیدہ پڑھتے ہیں، میں تو کیا خود قصیدہ پڑھتے ہیں، میرے بابا سب نے کام بن گیا خود علم سا کاغذ پر، بن گیا خود علم سا کاغذ پر لکھ رہا تھا میں نام زینب کا، کیا بتاؤں چل رہا ہے عزا کی صورت میں، چل رہا عذاب کی صورت میں دو جہاں میں نظام شاہ اور یزید کا گھر،
حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد سنوجی امام بی بی زینب سلام اللہ علیہ بلند تر صلوات اللہم صلی علی محمد دیکھتا ہے حسین کا سجدہ خود بھی رک کر آیا زینب یار کیا بتاؤں مقام زینب کا برائے خوشبو محمد بلند تر صلوات